پورے والے کو جو 64 سال سے ووٹ دیا اس کے بدلے میں 5 سال مانگ رہا ہوں, مانگ رہا ہوں. میرے دوستوں, نوجوان ساتھیوں, میں آپ کے 74 سال بنا 5 سال آپ کے 74 سال میں کئی ایم ایل اے دیکھے, آپ اپنے وکاس کو دیکھے. ابھی مجھے نور عالم صاحب بڑھ گیا تھا, آج سے 18 سال پہلے میں زمین میں گرا گیا آیا تھا رمضان میں. اس ٹائم بھی اس دھار میں سامنے چنی ماری کے بعد پل نہیں تھا. اس دن بھی میں گیا ہوں تو موٹر سائیکل ہلا کے گیا وہاں پر ندی میں, اور میرا موٹر سائیکل خراب ہوا, میری جو حالت ہوئی. لیکن آپ کے گھر کا ودھائک تھا, آپ کا اپنا ودھائک تھا. ایک زمانہ تھا جب ہم نے یہاں پر بھاشن کیا, لوگ میرے آ کر کے مجھ سے کہا تم کاہے بھاشن کرتے ہو, اتنے دیوانے تھے لوگ. اے دیوانے, اس دن تو تم نے مجھے لوگ مکھیا کا بھاشن کو روکنے کا کام کیا تھا. آج تک تمہارا یہ چنی ماری والا پل کیوں نہیں بنا؟ اس ندی سے 25 گز, اس کے گود میں جو ندی ہے 3 کلومیٹر دکشن سے گھوم کے آتا ہے, یا پھر 3 کلومیٹر اوپر سے گھوم کے ہاتھ آتا ہے. کیوں نہیں یہ پل کا یہاں پر نرمان کرایا؟ سوال تو آپ کا بنتا ہے کہ نہیں بنتا ہے؟ سوال بنتا ہے. 16 سال کم وقت نہیں ہے, لیکن ٹھیک ہے, ہم لوگوں سے غلطی ہوئی, ہم نے ووٹ کیا تھا. ثواب بھی یہی پبلک دے گا. جو جتانا جانتا ہے وہ ہرانا جانتا ہے. اے میرے کٹل واری کے لوگوں, اے پچھمی بیل کا بیٹا, آپ کا رشتے دار, آپ کا بھائی 74 سال کے بدلے میں 5 سال مانگتا ہے. اگر میرے بارے میں جاننا ہے, میں 21 سال دلی کی سرزمین میں رہا ہوں. دلی میں جتنے لوگ ہوں گے, پوروانچل ویلفیئر سوسائٹی ہوا کرتا تھا ہمارا, جس کا ادھیش میں تھا. اگر کوئی بیمار ہو گیا, اگر کوئی بیمار ہو گیا اس کو علاج کرانا, کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا اس کا کیس لڑنا, کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے گھر بھیجنا, یعنی جو بھی سمسیا ہے. لیکن اس سال میں یہ منظور مکھیا دہلی کے اندر میں کیا ہے, اللہ نے کروایا ہے. میرے دوستو, اللہ جس سے کام لیتا ہے کہیں بھی لے سکتا ہے. 15 سال سے آپ کے دیار میں ہوں, جناب تسلیم الدین کے ساتھ رہا. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ روڈوں کا جال, تو آپ کیا کیجئے کہ 2008 میں جب نگر میں دین کو میں لایا تھا, کوئی اور نیتا نہیں لایا. میں ڈنڈے کی چوٹ پہ بولتا ہوں, تسلیم الدین کے پاس سے سرویئر کی ٹیم کو میں لایا تھا. اپنے گھر چندر گاؤں میں دیر میں آ رکھ کے بادو گنج ودھان سبھا کا 44 ووٹ کا سروے کیا. میرا نام اس لیے نہیں آیا کیونکہ میں تو اس امید میں تھا ان کاموں کو میں کراتا ہوں تو شاید مجھے ٹکٹ مل جائے گا, میں ایم ایل اے بن جاؤں گا. لیکن میری تقدیر میں نہیں تھی. جو جیتا وہ سکندر, جو جیتا اس کے شلانیاس پٹ بھی لگ رہے, روڈ بھی بن رہے, نام بھی اس کا ہو رہا ہے. کرنے والا کوئی اور شخص نہیں, یہ منصور مکھیا ہے. اور بھی لوگ ہماری پارٹی میں ہیں, ان سے بھی آپ پوچھ سکتے کہ سرویئر کا ٹیم کس کے یہاں تھا. منصور مکھیا کے یہاں چندر گاؤں میں تھا یا آپ کے یہاں تھا؟ سوال بنتا ہے آپ کا. میرے دوستو, ایسے ہی لوچا پل لوچا میں نہیں بنا. اگر میرا گھر پچھم نہیں ہوتا, میرا گھر پورب ہوتا, شاید میں بھی کال مٹول کر جاتا. میں گھر پورنیا میں جناب تسلیم الدین صاحب کے ساتھ بھاشن کیا ہوں تو بیچ میں لوچا پل کو لایا ہوں. کٹیار میں بھاشن ہوا ہے تو لوچا پل کو لایا ہوں. حتیٰ کہ اس ضلعے کے اندر میں, یہ سیمانچل کے ایریا میں جہاں بھی میری سبھائیں ہوئی ہے, ہر بھاشن کے بیچ میں لوچا پل کو گھسا کے لوچا پل لینے کا کام کیا ہوں. میرے دوستو, کیا ہوتا ہے؟ پد نہیں ملا تو کام نہیں ہوگا. آپ نے تو آپ کے آگے سے, وہ نہیں تو اس سے آگے سے راستے بہت ہیں, لینے والے چاہیے. ہم تو دو آدمی کا خاص کر شکر گزار ہیں, جناب تسلیم الدین صاحب. جب ہمارے اختر بھائی کچا دامن کے ودھائک تھے, وہ کچھ نہیں لگے ہوئے بھی. 2007 کو جب میں لوچا پل کا شلانیاس کرایا تھا, وہی اختر الایمان اور وہی تسلیم الدین صاحب کی چوری تھی. وہاں پر شلانیاس کرنے میں کوئی اور نیتا نہیں تھا, نیتا چاہے جتنا ڈیل مار لے. اور جب پیسہ کم ہوا تو جناب ہمارے مولانا اسماعیل الحق قاسمی صاحب مرحوم رحمت اللہ علیہ کا دین ہے کہ انہوں نے پیسہ دیا. بیچ میں جب لوچا پل کا کام بند ہوا, ہلہ بول سنگر سمیتی کا آپ نے نام سنا ہوگا. ہلہ بول سنگر سمیتی وہ میں ہی تھا, اس کی ادھیکشتا میری ہی ادھیکشتا میں ہلہ بول سنگر سمیتی کا آغاز ہوا اور کام پورا ہوا, انجام تک پہنچایا. ہم لوگوں نے دھرنا پردرشن کیا, بیسوں بعد پٹنہ کی سرزمین میں گئے, تب جا کے پل پورا ہوا. دوستو, ہمیں تو ووٹ میں اس لیے مانگنے آیا ہوں, دعا مانگنے آیا ہوں کہ میرے دل میں ہے کہ درد کس دل میں ہو اس کی دوا بن جاؤں, کوئی بیمار اگر ہو تو شفا بن جاؤں, دکھ میں ہلتے ہوئے لبکی دعا
शिफा बन जाओ, उसमें आंसू जो किसी दीदे पर से निकले मैं उन आंसुओं को ले सुलाने के लिए हवा बन जाओ, हवा बन जाओ। मेरे दोस्तों नौजवान साथियों, यही एक सोच के साथ आपका भाई, आपका रिश्तेदार, आपका बेटा मुखिया मंसूर आलम इसी उम्मीद के साथ इस नज्म को अपने आप में जिंदा रखते हुए आपके बीच में आया हूँ। मैं आपसे नौजवाना गुजारिश करता हूँ कि सर्वर की टीम आएगा, आपने तो 74 साल रखा, एक बार 26 साल कहकर के 10 साल के लिए इस पश्चिम का बेटा को, ये बैकवर्ड एरिया का बेटा को, ये सुनील बिहार का बेटा का नाम को जरूर लिखेगा कि हमारे बीच में एक मंसूर मुखिया भी दावेदार है। अगर आप सर्वर की टीम को मेरा नाम एक बार बोल देंगे, क्या पता आपकी जुबान से जो बात निकलेगी अल्लाह तबारक व तआला कबूल करे और मुझे टिकट मिल जाए, तो अल्लाह इंशाअल्लाह रहमान मैं आपको कभी नहीं भूलूंगा। क्या आप लोग मेरे लिए दुआ करेंगे भाई?